اللهم طهر قلبي عن غيرك، اللهم طهر قلبي عن غيرك، ونور قلبي بنور معرفتك، ونور قلبي بنور معرفتك، أبدا أبدا، أبدا أبدا، يا الله يا الله يا الله، نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا، نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا، بڑی مدت سے چرچے ہیں تیرے باریک بینوں میں، نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا، بڑی مدت سے چرچے ہیں تیرے باریک بینوں میں، خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں، جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موج نفس ان کی، جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موج نفس ان کی، الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں، تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوھر بادشاہوں کے خزینوں میں، محبت کے لیے ڈھونڈ دل کوئی ٹوٹنے والا، محبت کے لیے ڈھونڈ دل کوئی ٹوٹنے والا، یہ وہ میں ہے جسے رکھتے ہیں نازک آب گینوں میں، الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ.